सदर मोहतरम मुअज्ज सामईन मोहतरम हाजरीन, तकरीबन दो माह के बाद फिर हाजिरी का इत्तेफाक हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आप हजरात के सामने अपील करने की सूरत में नहीं, मुतालबात की सूरत में नहीं, किसी और लान तान के सिलसिले में नहीं, बल्कि मुझे इंतहाई खुशी है कि मैं आज आप सब हजरात को निजाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद देने आया हूं। उलमाए कराम की 200 साल की जद्दोजहद, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की मेहनत का नतीजा, शाह अब्दुल अजीज के अंगूठे मशीनों के जरिए जो खींच दिए गए थे उसका समरा और नतीजा, आज मुजद्दद अल्फिसानी सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह की कैद में जेल खाने में कैद काटने का असली राज मौलाना मोहम्मद कासिम नानौतवी रहमतुल्लाह अलैह की शामली के मैदान में जिहाद करने का असली मकसद, कुतुब आलम हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोही सब कैद रहमतुल्लाह अलैह, इनकी तमाम तर सलाहियतों और मेहनतों और काविशों का नतीजा, शेखुल हिंद की माल्टे की जेल और काहिरा के अंदर जेल काटना और काले पानी में जिंदगी बसर करने का असली राज, अपनी पीठ पर कोड़े खाने का मतलब, मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह का फिक्र और उनकी जिंदगी का मकसद, और कुतुब आलम हजरत मौलाना अहमद अली साहब लाहौरी सब कैद रहमतुल्लाह अलैह उनकी सारी जिंदगी का महबूब तरीन मकसद जो है वो आप हजरात के सामने परसों अल्लाह पाक ने पूरा फरमा दिया। हम नहीं समझ सकते कि इन 200 साल में अल्लाह वालों ने किस तरीके पर मेहनत की। दिल्ली के बाजारों से जाके पूछो कि तुम्हारे अंदर हजार हा उलमाए मुस्तनद उलमाए दीन जिनके सीनों में हजारों पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस थी, सड़कों पे लिटाकर ऊपर से इंजन चला दिए गए। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी सब कैद रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह की करोड़ हा रहमतें नाजिल हों, अरे आज इन अल्लाह वालों की रूहों को तस्कीन पहुंची, आज उनकी कब्रों पे हदीए तबरीक है कि सारी उम्र जिस मकसद के लिए गुजारी थी अल्लाह पाक ने उसकी बुनियादी सूरत पैदा फरमा दी। और उस वक्त भी कहने वाले बारहा कहते थे, कतम मस्तता सालिम किसी को मत किसी की आहले है, मस्तता जालिम किसी को मत किसी की आहले है, दिल के दुख देने से नादा अर्श भी हिल जाएगा। किसी को सताना तड़पाना बेजा तंग करना ठीक नहीं, और ऐसे मौके पर जबकि 12 रबीउल अव्वल सारे मुल्क ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी का दिन मनाया, अल्लाह मियां हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम इस मुल्क को सही मानों में इस्लामी निजाम का गहवारा बना दें। फइन्नमाल उसरी युसरन इन्नमाल उसरी युसरा, हर मुश्किल के बाद आसानी आती है। मेहनत उन्होंने की, कोशिश की, मुसीबतें उठाई, जेलें काटी। हजरत शेखुल हिंद है, तख्ते पे डालकर जब गुसल देने लगे तो कमर पे देखा, पुश्त पे देखा, काले काले निशानात हैं। पूछा गया ये कैसे हैं, जवाब मिला कि अंग्रेज अतातुर्क काफिर को काफिर कहलवाना चाहते थे, अतातुर्क मुसलमान को
شیخ الہند نے فرمایا کہ میں کسی کو کافر کہنے کے حق میں نہیں، اپنی پیٹھ پہ کوڑے تو کھا لیے پر مسلمان کو کافر نہ کہا، یہ ان کے نشانات ہیں۔ کچھ لوگ بالکل بے پرواہ ہو کر بات کرنے لگ جاتے ہیں، فتوے دیتے ہیں اور اس بات کو سوچتے نہیں کہ اس کا انجام کیا ہو۔ پچھلے دنوں یہاں ضلع بہاول نگر میں ایک مولانا نے تقریر کی اور تقریر کرتے کرتے کہنے لگا کہ جس کا نکاح دیوبندی مولوی نے پڑھا دیا ہو وہ نکاح ہی نہیں ہوتا، اولاد حرام کی پیدا ہوگی۔ اسی دوران تقریر میں ایک 90 سال کا بوڑھا کھڑا ہو گیا اور اپنی ریاستی زبان میں کہنے لگا، میں کو اللہ دی قسم ہے تیرے پیو دا نکاح مولانا غلام قادر مرحوم دیوبندی نے پڑھایا۔ کہنے لگا میں تیرے باپ کے نکاح کا گواہ ہوں، اس اللہ والے نے نکاح پڑھایا تھا جس نے ہزاروں ہندوؤں کو مسلمان بنایا۔ اب خود ارشاد فرماؤ کہ جناب کیسے بنتے ہیں، اور تو کوئی جواب ملا نہ۔ کہنے لگا جی وہ ہور زمانے کی گل ہے، ہن ہور زمانہ ہے، جدو آپ نو سٹکا لگے تو زمانہ بدل گیا۔ ہندوستان میں بھی ایک مولوی صاحب نے فتویٰ دیا تھا، کہنے لگا کہ جو دیوبندی کو وعلیکم السلام کہہ دے اس کی بیوی کو طلاق ہو جاتی ہے۔ سلام علیکم تو کہنا نہیں، وعلیکم السلام بھی اگر کہہ دے اس کی بیوی کو طلاق ہو جاتی ہے۔ ایک مدرسے کا طالب علم بچارہ کافی دنوں سے یوں خالی خالی پھر رہا تھا، وہ اسی مولانا کے پاس پہنچا اور جا کے کہنے لگا سلام علیکم۔ لگا جی وعلیکم السلام، مزاج اچھے ہیں، تشریف رکھیے۔ انہوں نے کہا میں نے سنا ہے آپ نے یہ فتویٰ دیا ہے، چھپا ہے، لوگوں تک پہنچا ہے، ہم نے سنا ہے۔ کہ ہاں ہاں میں نے یہ فتویٰ دیا ہے۔ تو کہنے لگا حضرت میں تو کٹر دیوبندی ہوں اور آپ نے مجھے وعلیکم السلام کہہ دیا، آپ سے تو فارغ ہو گئی، لاؤ میرے حوالے کرو۔ بھائی فتویٰ دینا آسان ہے، بیوی دینی بڑا مشکل ہے، کون دے؟ اسی کو کہتا ہوں ارے مالی نہ دے گالی بگاڑا ہم نے کیا تیرا، ارے مالی نہ دے گالی بگاڑا ہم نے کیا تیرا، چمن ہے سیر کرنے کا نہ گھر تیرا نہ گھر میرا۔ سوچ کے چل، یہاں تو خدا جانے کتنے لوگ آئے اور اپنی تمام کے تمام ٹلی کھڑکا کر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس لیے جو بات کرو کم سے کم یہ سوچ کر کرو کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، بس یوں ہی دل کو خوش کر لینا۔ ان اللہ والوں کی شان میں گستاخی کرنے سے کیا فائدہ جنہوں نے ساری زندگی امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرتے کرتے گزار دی۔ کہاں ہیں وہ لوگ جنہوں نے 18 سال بیٹھ کر گنبد خضرا کی چھاؤں میں خالی کملی والے کی حدیث پڑھائی، صحابہ صفا کے چبوترے پہ بیٹھ کر جس نے حدیث پڑھائی، جس کے شاگردوں کی عرب و عجم میں بیت انتہا تعداد ہو، جو دارالعلوم دیوبند میں مسند حدیث پہ بیٹھ کر سال ہا سال تک حدیث کی تعلیم دیتا رہو، انہیں تم کافر کہتے ہو، تمہیں کبھی شرم آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم فرمایا، مالک کائنات نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے سلسلہ جاری فرمایا، انسانیت کے ابا کو پیدا فرمایا، انسانیت کی اما کو پیدا فرمایا، اور وہاں سے سلسلہ چلتے چلتے امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک پہنچا۔ ارشاد فرماتے ہیں مدنی کریم کا ارشاد گرامی ہے کہ میرے والد سے لے کر آدم علیہ السلام تک کی، میری آمنہ خاتون والدہ مازدہ سے لے کر حضرت حوا تک کی، بیچ میں جتنی
بھی دونوں طرف کی لڑی آئی نسل آئی جتنے بھی بیچ میں آئے ہزار آئے سو آئے لاکھ آئے دس آئے کتنے بھی آئے دونوں طرف کی لڑی اور نسل مردوں کی بھی عورتوں کی بھی اتنی پاکیزہ تھی حسب کے اعتبار سے نسب کے اعتبار سے حضور فرماتے ہیں کبھی دونوں نسلوں کے دلوں میں برائی کا ارادہ بھی نہیں ہوا. نبی ایسے پاکیزہ ماحول میں آتا ہے. اللہ پاک نبوت کو اتنا مانج مانج کر اس کے اندر نوری جھلک پیدا کر کر کے دنیا میں بھیجتے ہیں. جس قدر انبیاء کرام تشریف لائے سارے برگزیدہ تھے سب پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہوا. تاج نبوت جس کو ملا وہ کوئی معمولی بات نہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھا جب حالات بالکل بگڑ گئے, کمزوروں کو طاقتور کھانے لگ گئے, جہالت نے ڈیرے ڈال دیے, ظلمت نے گڑے کھود کر رکھ دیے, دنیا میں تباہی آ گئی, انسانیت برباد ہو گئی, حالات نہ گفتہ بے سے نہ گفتہ بے ہوتے چلے گئے. خداوند عالم نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرما دیا. آمنہ خاتون فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہ, جب حضور دنیا میں تشریف لائے میرا جی چاہا اپنے یتیم کو دیکھ تو لوں. فرماتی ہے میں نے جا کر نظر ڈالی تو کیا دیکھتی ہوں, سرکار مدینہ سجدہ فرما رہے ہیں. دنیا میں قدم رکھتے ہی سب سے پہلے سجدہ فرمایا اور یہ ثابت کر دیا لوگوں میں اس معبود کی چوکھٹ پہ سجدہ کرنے کے لیے آیا ہوں, لوگوں کو خدا منوانے آیا ہوں. سارے معبودوں کو چھڑا کر ایک پروردگار عالم کے دروازے پہ جھکانے آیا ہوں. آمنہ خاتون فرماتی ہے میں نے اٹھا کر گود میں رکھ لیا, پیشانی پہ بوسہ دیا, چوم کر میں نے ہاتھ میں ہاتھ پکڑنا چاہا, دیکھتی کیا ہوں دائیں ہاتھ کی انگلی شہادت والی اٹھائی اور آسمان کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں. گویا فرماتے ہیں او میری امی جان, او عرب و عجم کے لوگوں, محل کے اندر سلسلہ کیوں آئے؟ وہ جیسا کہ عادت چلی ہوئی آ رہی ہے نا, نجومیوں کو بلایا کہ بتاؤ آج رات میں کیا خاص واقعہ نمودار ہوا جس کی وجہ سے میرے محل میں زلزلہ آیا. بے شمار نجومی تھے, کسی نے اطلاع دی کہ عرب کے اندر ایک یتیم پیدا ہوا ہے, بے شمار اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں, ان کی تشریف آوری کی وجہ سے ایسا ہوا. اور اصل مقصد یہ ہے اب آ گئے غربا کے حقوق کے پاس باں, یتیموں کے والی آ گئے, غلاموں کے مولا آ گئے, کمزوروں کے ماوا آ گئے, ضعیفوں کے سارے آ گئے. آج کے بعد بادشاہت نہیں چلے گی, آج کے بعد محلوں میں رہ کر سجدے کرانے والے بادشاہوں کی بادشاہت ختم ہے. چنانچہ یہی وجہ ہوئی مزقناہم کل ممزق ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. بادشاہوں کے ایوانوں میں زلزلے آ گئے, کالی کملی والے کے دنیا میں قدم رکھتے. ملک فارس کے اندر ہزاروں سال سے جو آگ روشن ہے اسی رات میں خود بخود بجھ گئی. ہم لوگ تلاش میں ہیں, جستجو میں ہیں, تلاش کرتے پھرتے ہیں اس کا سبب کیا بنا. پتا چلا او آگ کی پوجا کرنے والوں آ گئے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, آج کے بعد آگ کی پوجا نہیں ہوگی. ہزاروں سال سے جلنے والی آگ خود بخود بند ہو گئی. دریا خشک ہو گیا جس پانی کی حضور کے زمانے سے پہلے لوگ عبادت کیا کرتے تھے. پانی کی عبادت نہیں ہوگی, آگ کی عبادت نہیں ہوگی, بادشاہوں کی عبادت اور ان کی پوجا پاٹھ قتل نہیں ہوگی اور ہونے بھی نہیں چاہیے. دماغ کے مارے ہوئے لوگ ایسی چیزوں کو خدا بنا کے بیٹھ جاتے ہیں جو عقل میں بھی نہیں آتے. اب مثال کے طور پر چولہے میں آگ جلاؤ, ایک خدا پیدا ہو گیا,
दूसरे खुदा को हंडिया में डालकर चूल्हे के ऊपर रख दो, ऊपर वाले को जोश आ गया तो नीचे वाले खुदा का बेड़ा गरक। कोई पानी को खुदा, कोई आग को खुदा, कोई बादशाह को खुदा, कोई लकड़ी को खुदा, कोई पीपल और बड़ को खुदा मानता था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से साबित हो गया क्या भी ये तगोदाव नहीं चलेगी, ये सारे मामलात खत्म है। माई हलीमा कहती है मुझे लोगों ने बच्चा ना दिया, मेरे पास अपना बच्चा था, लोग समझते थे अपने बच्चे को खिलावे पिलावेगी, हमारे वाले को भूखा मारेगी। बिलाखिर आमना की दर पे आई और कहने लगी आमना अपने यतीम की ज़ियारत तो करा दे। लिखा सैयद आमना खातून ने जब सफेद चादर अपने हाथ से उठाई, चांद जैसी सूरत नजर आई, हलीमा की आंखें चुंधिया गई। कहने लगी मुझे अपने किबरिया की कसम, मेरी आंखों ने आज तक इतना हसीन बच्चा देखा नहीं। हलीमा कहती है मैंने भी हजारों बच्चे देखे। आमना फरमाती है मैंने भी सैकड़ों हजारों बाल बच्चों को देखा मगर इतना जमील कोई नहीं। आवाज आती है जिब्रील कहते हैं ओ आमना, ओ हलीमा तुम तो अरब में रहती हो, मक्के के इलाके को जानती हो, मैं मशरिक में फिरता हूँ, मगरिब का चक्कर लगाता हूँ, शुमाल को देखता हूँ, जुनूब को मैंने देखा हुआ है और मैंने सारी दुनिया की गर्दिश की है। आफाक अगर दीदम बिस्यार खूबा दीदम, लेकिन तू चीज़ें दीगरी, मैंने सारे जान का चक्कर लगा लिया। और जिब्रील कहते रब्बे अकबर की कसम मेरी आंखों ने इतना हसीन देखा कोई नहीं। अल्लाह पाक की तरफ से आवाज आती है जिब्रील तुम देखते तो तब जब मैंने ऐसा हसीन कोई पैदा किया हो, अब तो बनाया करोगे, शायद और भी ऐसे जमील आ जाए, आसन आ जाए, खूबसूरत आ जाए। फरमाया नहीं नहीं, रुखे मुस्तफा है वो आईना, अब इस जैसा दूसरा आईना ना हमारे चश्मे ख्याल में और ना दुकान आईने साज में। फरमाया मेरे पास भी अब ऐसा हसीन कोई नहीं, जिस सांचे में मैंने काली कमली वाले की सूरत को डाला है वो सांचा ही तोड़ दिया। क्या ठिकाना हुस्न जमाल का, फरमाया वगुहा वल्लैली इदा सजा, और मेरे महबूब तेरे चमकते चेहरे की कसम, तेरी सुल्फों की स्याही की कसम। आमना फरमाती है, हलीमा कहती है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेरी गोद में आमना ने हुजूर को दे दिया और ऐसी बात कही जो एक आखिरुज़्ज़मा पैगंबर की मां कह सकती है। सिर्फ मक्के की हर औरत ने अपना बच्चा इसलिए नहीं दिया कि हलीमा के पास अपना बच्चा है, हमारे बच्चे की तरफ से बेपरवाही करेगी। सैयद आमना खातून ने तार लिया, बाप लिया, देख लिया, समझ लिया, हुजूर को प्यार से गोद में लेती है, पेशानी पे बोसा देकर उठाती है। हजरत आमना फरमाती है ओ हलीमा मेरी एक बात सुनती जा, कहीं मेरे दुर्रे यतीम की मोहब्बत में आकर, जज्बात में आकर अपने बच्चे को भूखा ना रखना, मेरे बच्चे की वजह से कहीं तेरा बच्चा भूखा ना रह जाए। हर औरत ने इसलिए बच्चा नहीं दिया कि मेरे बच्चे की तरफ से बेपरवाही होगी, लेकिन पैगंबर आखिरुज़्ज़मा की वालदा है ना। और हलीमा भी लेके चली है, अभी से दुनिया वालों को बताना मकसूद है कि आ गए शान वाले अजमत वाले। हलीमा ने गोद में ले लिया, खामिन आगे बैठा है, पीछे बैठ करके जाने लगी। पता चला कि अरब में दस्तूर था औरत पीछे बैठा करती थी, मर्द आगे सवारी पे बैठा करते थे।
हमारे पाकिस्तान का दस्तूर कुछ और है, तुम तो बड़े शहर में रहते हो, मैं छोटे शहर में रहता हूँ। हमारे यहाँ मुल्तान में शादियों में औरतें ऊंटों के ऊपर बैठी हुई गाती चलती है, मर्द बढ़वे नीचे तालियां बजाते चलते हैं। उल्टा दस्तूर जो अरब के बिगड़े हुए माशरे में भी नहीं था। हलीमा पीछे बैठी, हलीमा का खामिल सवारी के ऊपर आगे बैठा है। उठाते हैं ऊंटनी को, उठती नहीं, चलाते हैं चलती नहीं। अल्लाह मियां ने ऊंटनी को इल्का कर दिया, खबरदार मेरे महबूब की तरफ पीठ किए बैठा है। शाबाश। मेरे महबूब की तरफ पीठ किए बैठा है, बेअदबी कर रहा है। बेअदबों को उठाकर ले जाना तेरा काम नहीं। पैगंबर की उम्र शरीफ 3 दिन की है, उस दिन अगर किसी ने पीठ कर दी तो ऊंटनी उठाकर नहीं ले जाती। और जो 14वीं सदी में आकर के नबी के दीन में मिलावट करे नमक पारों की, वो कैसे काम चलेगा? जितना हो सकता है उतना ही मिलाने की कोशिश की जा रही है। और फिर आखिर बात यहां ले आते हैं कि साहब इसमें हरज क्या है? अच्छा, सारी उम्र होगी बालूशाहियों का बेड़ा गरक करते हुए, अब तक हरज कुछ नहीं हुआ? अयूब खान के जमाने में जुमेरात और जुमे के गोश्त का नागा हुआ था कि नहीं हुआ था? नहीं, जुमेरात और जुमे का गोश्त का नागा शुरू में हुआ था। अब जुमेरात के बगैर तो फातिया कोई ना दिलाए, और जुमेरात कोई गोश्त ना मिले, अब गाजरों पे फातिया कैसे आए? लोगों ने मसूर की दाल पे खत्म पड़वाने शुरू कर दिए, और तो कोई रास्ता बना नहीं। मौलवी कहने लगे, देखो जी ये ठीक नहीं, मुर्जा नु चूरने हो जाने हैं। बड़ी धार धार हुई, यदि जुमेरात को गोश्त खोलो मर गए साग पे खत्म पड़ते पड़ते। बिलाखिर उनके धार धार पर ये फिर मंगल बुद्ध का नागा तशरीफ लाया था जो अब तक कायम है। ना तो क्या करे, शादियों में तो हम मौलवियों को तुम बुलाओ ना, और मरने के बाद हम तुम्हें रगड़ा ना चढ़ाएं तो फिर खाएं कब? यकीन करो, हम तो तुम बीमार हो जाते हो पूछने के लिए, इस नीयत से नहीं आते कि अल्लाह करे खैर हो, रस्ते में दुआ मांगते आते खुदा करे कांडा निकल चुका हो। खुद ब खुद हालात ऐसे पैदा किए गए, मजाल है मौलवी को कभी कोठी के अंदर से गुजरने दिया हो। ऐसी सूरत में नहीं, बंगले में कौन मौली साहब को बुलाए? जब तक मर ना जाए मौलवी को घर में कदम कौन रखने दे? यही वजह है कि आज हम सब के सामने दीन का मजाक बना हुआ है। रस्म रिवाज सुन्नत, इमामुल अंबिया महबूबे की ब्रिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। कुरान करीम कहता लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यरजुल्लाह वल्यौमल आखिर वज़कर अल्लाह कसीरा वल्यौमिल आखिर वज़कर अल्लाह कसीरा। ओ लोगों, मैंने अपना महबूब इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तुम्हारे लिए नमूना बना करके भेजा है, लेकिन जिनके लिए नमूना बने उनकी हालात तो देखो। वलम्मा रअल मुमिनून अल अहज़ाब,
غزوہ خندق ہے، چاروں طرف سے کافروں نے بدعدی کر دی، دشمن ٹوٹ کے پڑ رہے ہیں، اور پانی نہیں روٹی نہیں، بھوک بڑی بے تحاشا ہے، پیاس نے گلوں کو خشک کر دیا ہوا ہے۔ قرآن گواہی دیتا ہے، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر۔ یاد کرو اس وقت کو جب تمہارے سانس گلے میں اٹک گئے تھے۔ حالت یہ ہے، صحابہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کرتا ہے، میرے آقا کرتا اٹھا کر دکھاتا، میرے پیٹ پہ ایک پتھر بندھا ہوا ہے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رحمت والے ہاتھ سے اپنا کرتا مبارک اٹھایا تو دو پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ چاروں طرف سے مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، لیکن اس وقت بھی ایمان دیکھو، قالوا هذا ما وعدنا الله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما۔ بجائے پریشانیوں میں ڈھیلا پڑنے کے، کچھ کچا ہونے کے، صحابہ کرام کی گواہی قرآن کریم دیتا، مضبوط ایمان بنتا چلا گیا۔ اس پریشانی کے عالم میں بھی قدم نہیں گھبرائے۔ بالآخر غزوہ خندق میں کافروں کا ایک بہادر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج کے ہاتھوں، صحابہ کرام کے ہاتھوں مارا گیا۔ انہوں نے کہا، جی آپ ہمارے بہادر کی لاش دے دیں، 10,000 روپیہ ہم سے لے لیں، 10,000 روپیہ ہم سے لے لیں۔ ان کے پاس روٹی نہیں، ریشن نہیں، اسلحہ نہیں، پانی نہیں، ضرورت ہے پیسے کی۔ مدنی کریم کی فوج بھوکی ہے، پیاسی ہے، درختوں کے پتے بھی نصیب نہیں۔ 3-3 دن گزر گئے، مدنی کریم کے غلاموں نے پانی آنکھوں سے نہیں دیکھا۔ ایسے وقت میں جبکہ ضرورت تھی، کہنا چاہیے تھا کہ ہم تو جی 20,000 لیں گے، لیکن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ تم اپنے بہادر کی لاش یوں ہی مفت ہمارے پاس سے لے جاؤ۔ او لوگوں، یاد رکھو ہم مردوں کی قیمت کھانے والے نہیں، ہم مردوں کی، ہم نہ ہوئے اس وقت، ہم ہوتے ضرور کہتے چلو جی بہت ہی نہیں کھا مانگے تو تھوڑی تھوڑی سی کچھ تو راہ بنا ہی لیتے نا۔ کون مار کھائے، کس نے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دکھ اٹھائے، شیخ الہند کی قبر سے پوچھو، مولانا مدنی کی قبر سے پوچھو، مولانا ابوالکلام آزاد مرحوم کی قبر سے پوچھو، رشید احمد گنگوہی کی قبر سے جا کے پوچھو، لاہوری کی قبر سے جا کے پوچھو کہ تمہارا کتنا وقت اور کتنی محنت تمہاری دین و اسلام کے لیے تمہیں اس دنیا میں کرنی پڑے گی۔ کس سادگی کے ساتھ مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ گاڑی میں سفر فرما رہے ہیں، ہندو مسلمان اکٹھے رہتے تھے، ملک تھا ہندوستان۔ ہندو جب پیشاب وغیرہ کے لیے گیا تو کسی نے لیٹرین کو گندا کر رکھا تھا، بڑبڑاتا ہوا باہر نکلایا۔ مولانا اٹھے اور لوٹا لیا اور اس کو جا کر کے صاف کر دیا، اور وہ مولانا کو قتل نہیں جانتا۔ فرمایا کہ اب چلے جائے، آپ وہاں جانا چاہتے ہیں۔ وہ گیا، بڑا حیران کہ یہ کون آدمی ہے، مشرع ہے، بزرگ معلوم ہوتا ہے، نیک آدمی معلوم ہوتا ہے، لیکن اس نے میرے لیے اتنا دکھ اٹھایا۔ واپس آ کر کے کہنے لگا، مولانا آپ کا نام کیا ہے؟ فرمایا، لوگ مجھے حسین احمد کہتے ہیں۔ اٹھ کھڑا ہوا، قدموں پہ گر پڑا، پوچھا حضرت کہاں تک کا سفر ہے؟
حضرت نے فرما دیا فلاں جگہ تک جاؤں گا، ایک اسٹیشن پہ اٹھ کر کے اپنی دوسرے ڈبے سے بیوی کو لایا، بچی کو لایا، اور خود بخود سامنے کھڑا ہو کر کے کہنے لگا، مولانا ہم تین گھر کے آدمی اس وقت موجود ہیں، دیر نہ کرو، کلمہ پڑھاؤ۔ جس نبی کے غلاموں کے یہ اخلاقی حالات ہے، خود نبی کا کیا حال ہوگا؟ اور دوسرے چند دنوں کے بعد گھر کے 12 آدمی لے کے آیا اور مولانا کے ہاتھ سے مسلمان بن گیا۔ علامہ انور شاہ کشمیری سب قید و رحمت اللہ لیا، ہندو ٹکٹ دینے والا تھا، ادھر ٹکٹ دیا، پچھلے دروازے سے دوڑ کے باہر آیا اور کہنے لگا، مولانا میں نے آپ کو ریل کا ٹکٹ دے دیا، آپ مجھے جنت کا ٹکٹ دے دیں۔ پوچھا کیوں، کیا بات؟ کہنے لگا، آپ کی شکل دیکھ کر مجھے یہ خیال آیا، جو خدا اتنے حسین انسان بنا سکتا ہے وہ خود کتنا حسین ہوگا۔ میرے بزرگوں نے، اکابر نے سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی تو کافروں کو مسلمان بنایا۔ خواجہ غلام حسن لالسن کروڑ والے رحمت اللہ علیہ نہر کے پل پہ بیٹھے ہیں، ایک کرار آ گیا، کہنے لگا، مولوی جی کروڑ دا رستہ کیڑا ہے؟ فرمایا، کروڑ دا راہ دسا یا توڑ دا راہ دسا؟ کروڑ دا دسیے یا توڑ دا؟ آخر لگا، مولوی جی جیوے مرضی آوے، فرمایا، پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان حضرات نے سیرت کی قدر کی۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لیے بیٹھی ہیں، اونٹنی اٹھا کے لے کے نہیں چلتی۔ کہنے لگی کہ بختوں والا بچہ معلوم ہوتا ہے، آپ اس کو گود میں لے لیں۔ حلیمہ کی خامد نے کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے لیا، اونٹنی خود بخود کھڑی ہو گئی اور اٹھ کھڑی ہوئی چل پڑی، چلی نہیں دوڑ پڑی، بک برک رفتار بن گئی۔ دو دو دن، ایک ایک دن پہلے کی چلی ہوئی سواریاں جب ان کے پاس سے سپر میل کی طرح سے گزرنے لگی، وہ آواز دے کر کہتی ہے، او حلیمہ سواری کس سے بدل کے لائی ہو؟ حلیمہ کہتی ہے، سواری بھی وہی، میں بھی وہی، میرا خامند بھی وہی، آؤ مجھے مبارک باد دے دو، میری اونٹنی کا شاہ سوار بدل گیا۔ گھر میں لے جاتی ہے، کہنے لگی، اپنے خامند کو بکری کے نیچے ذرا دیکھو، ایک آدھار دودھ کی مل جائے، اپنے معصوم کو پلاؤں گی۔ ایک برتن لیا، دوسرا لیا، تیسرا لیا، حلیمہ کے گھر کے برتن ختم ہو گئے اور بکری کے نیچے کا دودھ ختم نہیں ہوا۔ کیوں؟ جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہاں وہاں سحر ہوئی، جہاں جہاں گزر گئے، جہاں قدم ٹکایا وہاں اللہ کی رحمتیں آ گئی۔ قحط کے زمانے میں دودھ بے تحاشا بکری کے نیچے اللہ پاک نے پیدا فرما دیا۔ معجزات ہیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہ غنی، حلیمہ فرماتی ہے، میں وہی محبت میں آ کر کبھی کبھی دوسری طرف کا دودھ، اپنے بچے والے حصے کا دودھ بھی مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پلانا چاہتی۔ حلیمہ کہتی ہے، مجھے رب اکبر کی قسم، اس طرف کے حصے کو کبھی بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ نہیں لگایا۔ دوسرے کا حق کھا کر اللہ کی توحید کیسے بیان ہوگی؟ اللہ کا قرآن کیسے سنایا جا سکے گا؟ اللہ میاں نے اس دہن مبارک کو، چہرے انور کو پاک رکھا۔ چند دن کی عمر ہے، تعلیم ہو رہی ہے امت کو کہ حلال کھانا، حرام نہ کھانا، دوسروں کے حق نہ کھاؤ، ہر ممکن طریقے سے کوشش کرو، چاہے تھوڑا ملے مگر حلال مل جائے۔ آج سب سے بڑی چشم پوشی جو ہم نے کی وہ اس طرف سے کی، عورت کبھی نہیں پوچھتی خامن سے کہ تمہاری تنخواہ تو 500 روپیہ ہے اور یہ 3000 10000 روپیہ تم لائے کہاں سے ہو؟ بس پوچھے گی تو اتنا پوچھے گی، میرے خیال میں کوئی اللہ کا فضل ہو گیا ساڈے اتنے۔
اندازہ لا، ذہنیت دیکھو۔ وہ بھی کہتا ہے چپ کر کے بکسے بچ رکھ دے، بس ہن کام انشاءاللہ ٹر پیا ساڈا بھی، یہ نہیں کتنا مہنگا پڑے گا۔ پھر روتی پھرتی ہے مولوی جی، دو منڈے نے، ایک بھی سجدہ نہیں، ایک بھی کم دا نہیں، سگو نام دے تو چنگا سی۔ اللہ کی بندیوں کبھی تو سوچو، یہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ کافر مسافر آتا ہے اور آ کر کے کہتا ہے، او اللہ کے نبی، میں ہوں تو کافر، میں ہوں مسافر، میرے پاس سواری کوئی نہیں، میں سوال کرتا ہوں، مجھے کوئی سواری دو، میں گھر پہنچ جاؤں۔ مدنی کریم نے نہیں فرمایا، جا جا، تیرے لیے ہمارے پاس سواری کہاں سے آئی ہے، کھڑے ہو کر فرمایا، او لوگوں، جو آج میں محمد الرسول اللہ کو سواری دے گا، میں جنت میں اعلیٰ درجے کی سواری کا وعدہ کرتا ہوں۔ عبیدہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور اپنی اونٹنی دے دی حضور کے ہاتھ میں، حضور نے اس کافر مسافر کو پکڑا دی۔ وہی مسافر کہنے لگا کہ جی برا نہ ماننا، مجھے بھوک بھی لگی ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ ایک سوال تیرا پورا کر دیا، دوسرے کا اپنا کوئی اور راستہ بنا، کھڑے ہو گئے، فرمانے لگے، او لوگوں، جو آج کھانا میں محمد رسول اللہ کو دے، میں جنت میں اعلی قسم کے کھانے کا وعدہ کرتا ہوں۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس سوال کا صحابہ میں سے جواب نہ ملا، اور کیوں نہیں ملا، 300 صحابہ کا مجمع تھا، پر لکھا ہے کوئی صحابی ایسا نہیں جس کا 3 دن سے کم کا فاقہ۔ سلمان فارسی اٹھے، فرمانے لگے، آؤ میری ساتھ، میں تجھے ایسے دروازے پہ لے کے چلوں گا جہاں سے کچھ نہ کچھ ملے گا۔ ساتھ لیا خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ لے کے گیا، جا کے آواز دی، یا اہل بیت رسول اللہ، الاقیموا فی سبیل اللہ۔ اللہ والی، مسافر بھوکا، اس کے لیے کھانا چاہیے۔ اندر سے آواز آئی، ذرا حسنین کریمین کے چہرے کو دیکھو، ان کی شکلوں کو دیکھو، آج 4 دن کے فاقے نے نبی کے نواسوں کی شکلیں بگاڑ دی۔ حالات ایسے۔ اور جب واپس ہونے لگا مسافر تو آواز آئی، سلمان، میری چادر لے جاؤ، یہودی کے پاس جا کے گروی رکھو، اور بدلے میں غلہ لے آؤ، 20 پکا کر کھلا کے بھیجوں گی، فاطمہ کے دروازے سے بھوکا کوئی نہ جائے۔ اپنا 4 دن کا فاقہ ہے۔ تو یہ حضرات بھی تو دنیا میں زندگی گزار کے گئے، اور آج ہم ہیں، ہزاروں مشکلات آتی ہیں، ان تمام کے لیے آسانی اور ان کا حل دنیا کے اندر تلاش کرتے ہیں، اللہ کی ذات سے نہیں مانگتے۔ مانگنا چھوڑ دیا لوگوں نے، عورتوں نے بھی، مردوں نے بھی، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ خدا کو ریٹائر کر دیا۔ اللہ میاں فرماتے ہیں، او میرے نبی، جب آپ نے مردوں کی قیمت نہیں لینی، میں ان بھوکے پیاسوں کو لڑتا ہوا تڑپتا ہوا برابر دیکھ رہا ہوں۔ اللہ میاں کا دریائے کرم جوش میں آیا اور آواز دی، او میرے محبوب، اب فرشتے نہیں لڑیں گے، اب جن نہیں لڑیں گے، اب کسی مخلوق کو کافروں کے مقابلے میں نہیں لاؤں گا۔ کیا بات ہے، آپ نے ایسی بات کہہ ڈالی ہے۔ فرمایا، وقف اللہ، وقف اللہ المؤمنین القتال، وکان اللہ قویا عزیزا، اب ان کافروں سے میں خدا خود لڑوں گا، میں خدا خود ان سے نپٹوں گا۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی عجیب زندگی۔ جہاد کا موقع ہے، تیاری فرما رہے ہیں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی اسلحہ، کوئی تیر، کوئی تلوار، کوئی ستو، کوئی کھجور، کوئی کپڑا لا کر پیش کر رہے ہیں۔
حضرت عرفہ رضی اللہ تعالی عنہ مائی ہے حضور کی قریب آ کے بیٹھ کے رونے لگ گئی. سرکار اٹھے تشریف لائے, فرمایا کیوں کیا بات ہے؟ اندازہ لگاؤ اس قسم کے لوگ کہاں پیدا ہوں گے. عرض کرنے لگی میرے آقا جنگ کی تیاری ہو رہی ہے, جہاد فی سبیل اللہ کا اعلان ہو چکا ہے, میں نے بھی سن لیا, میں نے بڑی جستجو کی, میرے گھر میں دم نہیں تھا, یہ میرے سال کا دودھ پیتا بچہ ہے, میں اسے لے آئی ہوں, اسے قبول فرماؤ. حضور نے فرمایا مائی یہ کیا کرے گا؟ عرض کرنے لگی میرے آقا جب میدان جہاد گرم ہو جائے اور کافرات کی طرف تیر چلانے لگے, میرے بچے کو ڈال کے طور پر آگے کر دینا, میرے بچے کا سینہ ہوگا آپ کی طرف آنے والے تیر لگیں گے, او کالی کملی والے میرا کلیجہ ٹھہرے گا. ایمان دیکھیے پیش کرتی ہے اور رو کے کہتی ہے میرے آقا بیوہ کا نذرانہ رد نہ فرماؤ. اس کا نام ہے ایمان, اس کا نام ہے کالی کملی والے کی نگاہ و نبوت نے جن کو رنگ دیا وہ یوں مستحکم بنے. ارے یہ بھی تو سیرت ہے, جس آنکھ مبارک نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا, جس آنکھ نے عرش معلیٰ کو دیکھا, جس آنکھ نے سدرۃ المنتہیٰ کو دیکھا, جس آنکھ نے بیت المعمور کو دیکھا, جس چشم مبارک نے پہلے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے ساتویں آسمان کو دیکھا, سب جگہ رہنے والے مقربین فرشتوں کو دیکھا, ہزاروں مرتبہ جبریل امین کو دیکھا, اسرافیل کو دیکھا, نظام فلک کو دیکھا, نظام شمس کو دیکھا, نظام قمری کو دیکھا, نظام نجومی کو دیکھا, سارے جہان کو دیکھا, خدا کی ذات کو دیکھا, او لوگوں اس آنکھ کے اوپر کے حصے میں پیشانی میں تیر لگا, اس آنکھ کے اوپر سے لہو بہ رہا ہے. یہ بھی تو سیرت ہے نبی کی. جبل احد ہے, غار کے دروازے پہ حضور بیٹھے ہیں اور صحابہ کرام چاروں طرف مجمع ہے, خون نک رس رس رہا ہے, لہو بہ رہا ہے, صحابہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, میرے آقا کیا کریں؟ عورتیں مرد اپنی جان سے کروڑ سا زیادہ, لکھوں کا زیادہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو سمجھتے تھے. اسی لیے آج ہمیں انہی کے لائے ہوئے ایمان اور اسلام اور قرآن کو سب سے زیادہ عزیز سمجھنا چاہیے. ایمان کی علم تر دنیا کی چیزوں سے ہر شے سے افضل اور اعلی سمجھے. لیکن یہ تو کوئی سمجھنے والی بات نہیں کہ آدمی خود بخود اس کے اندر رکھنا اندازی کرنے کی کوشش کرے. اگر میں کوئی کام نہیں کر سکتا تو کرنے والے کو بھی تو نہ کہوں کہ تم ایسا کیوں کر رہے ہو. ہمارے یہاں تو یہ کچھ مثالیں بن گئی کہ نہ خود چلنا اور نہ چلنے دینا, راستے کو خراب کرنا. نہیں نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل فرما دیا, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام دنیا میں غالب اور جاری ساری ہو کے رہے گا, کوئی نہیں روک سکتا. کبھی کبھی یہ لوگ کہا کرتے ہیں نا, وہ جی دیکھو یہ مولوی جلسہ پہ بیٹھ کے کہندے نے فلانا پھڑیا گیا, فلانا جیل چ گیا, فلانے نو اے ہویا, یہ کوئی چنگی گل ہے؟ سانو ویکھو آج تک کدے کسی نے پھڑیا ہی نہیں. اچھا تھانو کدے نہیں پھڑا؟ کہ نہیں جی, ساڈے بوئے تے کدی پولیس آئی ہی نہیں. آوے کیویں؟ کتا دل لئی دکھ آ چل دینے جڑے قوم چ بندے نے دلیر ہوندے, دین لئی دکھ او چل دینے جڑے قوم چ بندے نے دلیر ہوندے, کون پوچھدا کاواں تے گدڑا نو کدی پنجرے باز تے شیر ہوندے. پکڑنے جوگی صورت ہو تو کوئی پکڑے, یہاں جب موقع پڑتا ہے تو لوگ ہمیں نہیں چھوڑتے. جب بھی موقع آیا
تحریک نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں ایک مرتبہ چلتے جلوس میں سے مجھے پکڑ لیا. مجھے کہنے لگا مولوی چل سیدھا تھانے. میں جلوس تو ذرا فٹ پاتے کھلا ہو کے نیت بن لی. اگر کی کردہ میں کہ نفل رہندے میرے پڑے کون جو کسی کام کے ہی نہ ہو بنجرے میں شیر آئے گا. کہتا دل لئی دکھ آ چل دینے جڑے قومی چی بندے نے دلیر ہوندے جیل جاوے شیخ الہند جیل جاوے گا حسین احمد مدنی. جاؤ قاہرہ کی جیل سے پوچھو مالٹے کی جیل سے پوچھو تمہاری کوٹڑیوں کو اللہ کے قرآن سے کس نے آباد کیا تھا. مولانا جعفر تھنیسری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب ہمیں لاہور سے کراچی لے جانے لگے ایک گاڑی میں پنجرہ رکھا نوکدار چاروں طرف تارتے نہ میں جھک سکتا تھا نہ سیدھا ہو سکتا تھا. میں نے یکدم مان سوچ کر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود شریف کا ورد بنا لیا. پڑھتا رہا ادھر تھک کر مجھے چکر آیا خاردار تار میرے بدن میں چبھے ادھر مجھے آقا دو عالم کا دیدار نصیب ہو گیا. تو کہتا دین لئی دکھ آ چل دینے جڑے قومی چی بندے نے دلیر ہوندے کون پوچھدا کاواں تے گدڑا نو کدی پنجرے باز تے شیر ہوندے. اٹا بوتیاں اسی نو پیندیوں نے جڑی بیری دے نال نے بیر ہوندے اٹا بوتیاں اسی نو پیندیوں نے جڑی بیری دے نال نے بیر ہوندے. قطرہ خون تے پانی دا بند ہو کے موتی ہیرے تے لال نے پھیر ہوندے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ باد ان حضرات نے شعبتیں اٹھائی تکلیف جھیلی اور پچھتائے کبھی نہیں پشیمان کبھی نہیں ہوئے کہ ایسا ہمارے ساتھ کیوں بن گیا. صحابہ اکرام کا طرز طریق نقشہ اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی تو نقشہ ہے. سیرت کا مفہوم یہی تو ہے. میرے بزرگوں کو لاکھوں حدیثیں اب تک یاد ہیں. ایک مولوی نے میں پوچھا تینوں بھی کوئی حدیث آندی آخے آہو میں کہ سنامی ان الناس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب الحلوہ. میں کہا اور اکبس آئی بتھیری ہے ایک ہی کافی. جہاد میں نہیں جانا میدان جہاد میں جاتے ہوئے دم نکلتا ہے. تعویذ پھڑاؤ جی تعویذ پھڑاؤ اور میرا گھر تعویذ رہ گیا پھڑاؤ. صحابہ کبھی نہیں ان چیزوں کے پیچھے پڑے. اللہ غنی مرد تھے یا عورتیں تھی بوڑھے تھے جوان تھے. عبداللہ ابن خسیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما مدینہ منورہ میں دونوں باپ بیٹا جھگڑ رہے. بیٹا کہتا ہے میں جاؤں گا جہاد میں. باپ کہتا ہے نہیں بیٹا میں جاؤں گا. اس نے کہا ابا کچھ اور بات ہوتی تو میں آپ کی بات مان جاتا بہشت لٹ رہی ہے میں جاؤں گا. قرآن اندازی کی گئی بیٹے کا نام نکلا. باپ نے ہاتھ باندھ دیے بیٹے ابھی تو جوان ہے تجھے اور وقت مل جائے گا بوڑھے کو کچھ کمائی کر لینے دے. اور میرے جوان بیٹے میری بڑی تمنا ہے کہ میدان جہاد ہو اور میرے ٹکڑے ہو جائیں. انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد کے دل 10-12 صحابہ اکرام کا مجمع بیٹھا ہے. قریب سے گزرتے ہوئے فرمانے لگی کیوں بیٹھے ہو. صحابہ کہنے لگے یوں سنا حضور شہید ہو گئے. فرمانے لگے ارے جب وہی شہید ہو گئے دنیا میں جی کے کیا کرو گے. تلوار لی اور کافروں کے مجمع میں جا گھسے آن کی آن میں ٹکڑے کر دیے گئے. کس وقت میں ان حضرات نے
حضرت نادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوڑھی عورت ہے, لوہا گرم کر کے زبان پہ داغ دیے گئے, جسم پہ داغ دیے جا رہے ہیں پر ایمان کا سودا نہیں کرتی. بچی ہے ابو بکر صدیق سب کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سارے مکے کے بڑے بڑے کافر سردار آئے ہیں, حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹی سی بچی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہے, جاتے ہوئے مدنی کریم ارے ان کے مرتبے کو کیا کہو گے جس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر رحمت والا فرمایا اسماء اپنے نبی کا پتہ نہ بتانا. آگے پوچھنے ابو جہل کہنے لگا اسماء بتا ابو بکر کی بیٹی تیرا ابا اور تمہارا نبی کہاں ہے؟ غلط کہتے ہیں لوگ کہ حضرت اسماء نے کہا کہ مجھے پتا نہیں. فرماتی ہیں کیوں تم کون ہو پوچھنے والے؟ یہ چمچا گیری بھی بڑی پرانی رسم ہے نا, کئی وچوں آکھن لگے نی کڑیے دس دے تو نہیں چھاننی, اے مکے دا بڑا بہادر ہے مارو گا تینوں. کہنے لگی تم تھوڑے ہو, سارے مکی کو اکٹھا کر کے لے آؤ, سارے عرب کو اکٹھا کر کے لے آؤ, اور مزہ تو تب ہے ابو بکر کی بیٹی سے کالی کملی والے کا پتہ پوچھ کے دکھاؤ. نہیں دکھا سکتے تم میرے, نہیں مجھ سے پوچھ سکتے. اور لکھا ہے کہ ابو جہل نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کے بال پکڑ کر گھما کر پتھر میں دے کے مارا, ادھر پیشانی میں پتھر کی نوک لگی, ادھر خون کی دھار دور جا کے پڑی, ادھر کہتی آ لوگ غلط ہے تمہارا خیال, میری جان کا قیمت تو بنایا جا سکتا ہے پر تم پتہ نہیں پوچھ سکتے. اور قربان جاؤں تین میل کی غار ثور کی چڑھائی کو طے کرتی ہوئی حضرت اسماء جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا لے کے گئی, رحمت دو عالم کی نظر پڑی, فرمایا اسماء چوٹ کیسے آئی, یہ منہ تیرا سوچ کیسے گیا؟ خاموش ہے, یوں ہی ہو گیا. فرمایا نہیں نہیں, بچی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور میرے آقا آپ کا پتہ پوچھتے تھے میں نے بتایا نہیں, انہوں نے مجھے گھما کے پتھر میں دے کے مارا. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, فرمانے لگے او میرے پروردگار ابو بکر کے گھرانے پہ کرم فرما, جنہوں نے میری خیر خائی کے لیے اس معصوم بچی نے بھی اپنے منہ پہ تماچے کھائے. عرض کر رہا تھا کہ صحابیات اور صحابہ اکرام مرد تھے یا عورتیں پتنے, ان کو ایس یا ان کا کمال نہیں, اصل کمال ہے کالی کملی والے کی نگاہ کا, ایسا ان کو رنگا دنیا بدل گئی, مر میرے آقا کا غلام کبھی کوئی تبدیل نہیں ہوا, کیسے بدل جائیں, پرواہ نہیں کرتے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بڑھیا عورت آئی, اللہ غنی کمزور ہے, تھر تھر کانپ رہی ہے, ضعیف ناتواں ہے, عرض کرنے لگی میرے آقا میرا بھی جی چاہتا ہے کہ مجھ سے اب جوانی جتنی نیکیاں کمائی نہیں جاتی, میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس سے بھی زیادہ کماؤں, کیوں آخرت قریب آ رہی ہے, دنیا سے آخر میں نے رخصت ہونا ہے. فرمایا بوڑھی مائی تیرے دل کی تمنا تیری آرزو میں اللہ پاک پوری فرمائے, اور سب سے بڑا میں تجھے یہ بتاتا ہوں آج کے بعد اپنی زبان کو اللہ کے قرآن سے ہر وقت لگائے رکھا کر, قرآن کی تلاوت کیا کر. حدیث پاک میں آتا ہے جس مکان میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے آسمان والوں کو یوں نظر آتا ہے جیسے زمین والوں کو چاند نظر آتا ہے. آج تلاوت کی توفیق نہیں,
عبادت کی توفیق نہیں، اور جو کرتا ہے تھوڑی بہت ہی وہ اچھا نہیں لگتا، اس پہ تنقید تبصرہ۔ پچھلے ہفتے کا ترجمان تو آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا، ہمارے ملک میں متحدہ ہندوستان سے نیکی کرنے والے لوگ کچھ اور ہوتے ہیں۔ حضرت مولانا محمد الیاس صاحب دہلوی صاحب قید و رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کی کروڑ اور رحمتیں نازل۔ بازار سے گزر رہے ہیں، ایک پہلوان صاحب ملے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ہوئی۔ فرمایا بھائی اپنا کلمہ سنا دے، کوئی غلطی نہ ہو، میرا سن لے، میری غلطی نکال دینا، اصلاح ہو جائے گی۔ پہلوان صاحب نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، پڑاخ سے مولانا کے منہ پہ تماچا مارا۔ وہ پہلوان تھا، مولانا بالکل چھوٹے سے قد کے، نحیف الجسم، تیش تو بنایا جتنے ساتھ تھے، مگر صبر کی تعلیم دی ہوئی تھی، خود ہی تو تھپڑ کھایا اور جھک کر کے پہلوان کے قدموں پہ پیروں پہ ہاتھ رکھ دیے مولانا نے۔ فرمایا پہلوان صاحب معاف کر دینا، غلطی ہو گئی، بس اتنی سی بات ہوئی۔ اس کے بعد اللہ میاں نے اس کا مقدر ہی جگا دیا، سوچنے لگا ماروں بھی میں اور معافی بھی میں دوں۔ اللہ میاں نے ایسا انقلاب زندگی میں دیا کہ ساری عمر مولانا کے قدموں میں گزار دی، ہزارہا لوگوں کو نماز یاد کرائی، لاکھوں لوگوں کو جنازے کی نماز سکھائی، اپنا کھانا، اپنا خرچہ، اپنا پینا، سب کچھ ہوتے ہوئے۔ اگر بعض بدنصیب آدمی ان کی مخالفت کو بھی عبادت سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کسی بستی میں شام کے بعد تبلیغی جماعت چلی گئی، مغرب کے بعد یا پہلے، پنڈ کے لوگ باہر آئے کہ بھی تو تم ہمارے یہاں نہیں آ سکتے۔ انہوں نے کہا کیوں؟ ہمارے پیر صاحب نے منع کر رکھا ہے، دیکھ لو نہیں جاؤ گے، ماریں گے ہم تمہیں۔ انہوں نے کہا بھی چلو تمہیں تبلیغ ابلیغ ہم کچھ نہیں کرنے کے، مسجد میں ہمیں ٹھہرنے دو، ہم کہاں جائیں ہم، لیکن تم نے کرنا کچھ نہیں، تبلیغ ابلیغ نہیں کرنے دیں گے ہم۔ میں کہا چلو نہیں صحیح میاں، کوئی بات نہیں۔ وہ پیر کو جب پتا چلا کہ تبلیغ والے آ گئے، اس نے سوچا یہ آ گئے تو پھر معاملہ تو روشن ہو جائے گا۔ کہنے لگا ترکیب میں بتاتا ہوں، لاؤڈ سپیکر رات کو چرا لو، خود ہی چھپا لو، اور ان کا نام لگوا دو، تھانے میں ڈنڈے لگواؤ، اس طرف کا کبھی یہ منہ نہیں کرنے کے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا، سپیکر چھپا لیا۔ صبح کہنے گئے اوئے مولوی ہو کتنے سپیکر ساڈا، جی ہم تو پردیسی ہیں، پردیسی، سپیکر چھپا کے لیا ہے۔ پولیس آ گئی پکڑ کے لے کے چلے، ان کی بھی بچاروں کی جیسی عادت ہے انشاءاللہ اب تو بدل جائے گی، راستے میں کہنے لگے ہو مولوی ہو 500 روپیہ دے دو جان چھٹ جائے گی۔ وہ کہنے لگے بھی 500 تو نہیں، کلمہ سیکھ لے، نماز سیکھ لے۔ وہ کہنے لگے پکے ہی ملا ہو تسی، کلمے نماز نو اپنے کولے رکھو، چلو تانوں ڈنڈے لاواں گے۔ اٹھے تھانے پہنچے، اتفاق سے اس علاقے کے کسی بڑے افسر نے، ڈی سی تھا یا ایس پی تھا، اس نے بھی تبلیغی جماعت میں وقت دے رکھا تھا، اور جماعت کا امیر اس وقت وہی تھا۔ تھانیدار صاحب جب وہ انتظار کر رہے تھے نا کہ لمبے پاواں گے، جب سامنے آیا تو وہ اٹھ کے قدموں میں گر گیا کہ حضور آپ کہاں؟ کہنے لگا اللہ کی راہ میں نکلا ہوا ہوں، بڑے گناہ ہوئے ہیں، جی چاہتا ہے اللہ میری روح سیاہی کو معاف کر دے، میں مجرم ہوں، تفتیش کر۔ کہنے لگا جی پتا چل گیا، بس وہ جنہوں نے شکایت کی تھی پہلے ان کو بلوایا، دو چار ان کو لگائے۔ وہ کہنے لگے جی سانو کیوں مار دے، ساڈے پیر نے کرایا سب کچھ، اور سپیکر ساڈے گھرے پیا، ہوں لیا کے دینے ہیں۔ پیر صاحب نو سد لیا، جدو تھوڑی جی انہوں کی خدمت ہوئی، آخر لگے مینو اللہ واسطے معاف کر دو۔ امیر صاحب کہنے لگے چھوڑ دو جی، ان کو معاف کر دیا، شرط یہ ہے کہ ایک چلا ہمارے ساتھ لگائے، ایک چلا ہماری ساتھ رہنا پڑے گا۔ کسی کو کچھ نہ کہو، میں تو یہ کہتا ہوں وَتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ۔ اپنی اپنی فکر کرو، کل وہ دن آنے والا ہے، کوئی کسی کی کام نہیں آئے گا ذرہ برابر، اس وقت کیا بنے گی؟ اور مشیت ایزدی جو ہے اسے کون منع کرے گا؟
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنے یہاں طے کر لیا وہ ہو کے رہتا ہے۔ سومناتھ کے مندر میں جب کفر نے انگڑائی لی، کفر نے جب سرکشی کی، جب تباہی مچائی، اللہ پاک نے محمود غزنوی کو پیدا کر دیا، آؤ کفر کی گردن پکڑ کے مروڑ دے اور یہاں پر اسلام کا جھنڈا لہرا دے۔ اس کے بعد انگریز آیا، اسلام کی جڑوں کو اکھاڑنے لگا، اسلام کے نشانات کو مٹانے لگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اور مذاق اڑانے لگا۔ اللہ پاک نے شیخ الہند محمود کو بھیج دیا، آؤ شیخ الہند تم اٹھو اور اس دنیا میں رہنے والوں کو کالی کملی والے کے اخلاق کی تعلیم دو۔ محمود غزنوی کے ہاتھوں کافر گئے، 70 راجاؤں نے مار کھائی، شیخ الہند محمود کے ہاتھوں انگریز کا جنازہ نکلا۔ ارے اللہ پاک نے طے کر رکھا ہے ہر صدی میں ایک محمود پیدا کروں گا۔ آج مفتی اعظم مفتی محمود کی قیادت میں نظام مصطفیٰ آیا۔ مفتی محمود کو گالیاں نکالنے سے کیا فائدہ، خدا سے جا کے لڑو۔ ہر صدی میں وہ ایک محمود کیوں لاتا ہے؟ اس نے تو پیدا کرنا ہی کرنا ہے۔ انگریز کے کالے قانون کو ختم کرانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور کہا اللہ غنی و مالک تیری بے نیازی۔ 2 سال پہلے جس اسمبلی ہال میں سے مفتی محمود کے پیر پکڑ کر گھسیٹ کر باہر پھینکا گیا تھا اور لیڈروں کو بھی پھینکا گیا، مسلمانوں کو پھینکا گیا، علماء کو پھینکا گیا، اللہ والوں کو پھینکا گیا، وہی اسمبلی ہال جہاں شراب پی جاتی تھی، وہی اسمبلی ہال جہاں پہ ٹھمری لگتی تھی، ارے 12 ربیع الاول کے دن میں وہی درخواست مد ذلہ تھے، وہی مفتی محمود تھے، وہی اور بزرگ تھے۔ صدر جنرل ضیاء الحق نے نظام مصطفیٰ کا اسی ایوان میں بیٹھ کر اعلان کیا۔ عرض کر رہا ہوں کہ اب ایسا وقت آ پہنچا، اس منزل کو رل مل کر کے ایسی بناؤ، ان گلیوں میں، ان کوچوں میں، ان کمائیوں میں، تجارتوں میں، اقتصادیات میں ہم ایسی شکل اختیار کریں کہ تمام کے تمام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے ہم غلام بن جائیں۔ اسی میں کامیابی، یہی مقصد ہے حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی سب قید و رحمت اللہ علیہ کا۔ ارے آج ان کی تمناؤں کو تقویت ملی، آج ان کی روحوں کو تسکین ملی، آج امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی جد و جہد کو تقویت ملی۔ اللہ والوں کی قبروں سے جا کے پوچھو، آج وہ بڑے خوش ہیں کہ دنیا میں پاکستان کے باشندوں نے کالی کملی والے کے نظام کو سینے سے لگا لیا۔ ہمارے لیے بڑی بہتر چیز ہے، سارے جہان کے مسلمانوں کے لیے۔ اور انشاءاللہ بعض لوگ کہتے ہیں وہ آخر جی مکمل اسلام نہیں آیا، تھوڑا آیا۔ اللہ والے بچے چھوٹے ہون گے تو جوان بھی ہو جانے ہیں، نکے گے تو بڑے ہی ہو جانے، جو نکے ہی نہ ہون پھر سارے ہی آ جانا ہے، تسی لے آنا۔ اور ہندوستان کو تو اسلام نہیں آنا، تھوڑا کی مطلب ہے اندرا کو اسلام آئے گا؟ مسلمانوں نہیں لے آنا ہے۔ سارے مل جل کر نماز کی پابندی کرو، اپنے آپ اپنے ذہن کو پاکیزہ بناؤ۔ نوجوانوں خدا کا واسطہ ان آنکھوں کو اتنا پاک بنا لو، خدا کی قسم میدان محشر ہو اور دنیا تباہ ہو رہی ہو اور تیرے پیغمبر آ کر تجھ سے پوچھے اور میرے امتی تیری کیا حالت ہے، مزہ آ جائے۔ حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان محشر برپا ہوگا، ایک آدمی کا نام ہے اعمال تولا جائے گا، اس کی نیکیاں کم بدی زیادہ۔ حضور تشریف لائیں گے، فرمائیں گے کیا ہوا، ایسے ایسے کر کے معاملہ ہے۔ حضور ایک انگلی کے سارے کے برابر ورق نکالیں گے اور نیکیوں والے پلے میں رکھ دیں گے، وہ وزنی ہو جائے گا، اس کا بیڑا پار ہوگا۔ عرض کرے گا آپ کون ہستی ہیں؟ فرمایا میں تیرا پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ تو جو درود پاک پڑھا کرتا تھا خلوص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، یہ تیرا وہ درود ہے جو مجھ پہ پہنچا کرتا تھا۔ ارے
جہاں 12 ربیع الاول ولادت کا دن ہے وہاں وفات شریف کا بھی دن ہے. اس غم کو صحابہ کرام سے پوچھو کہ تمہاری جانوں کو کیا بنی. صحابہ کرام جنگلوں کو نکل گئے, بے ہوشوں کے گر گئے, باز باز کے اٹھے, لم تلدنی امی, میں پیدا ہی نہ ہوتا تو اچھا تھا. ساری زندگی کمال کی بات ہے, جنہوں نے چمڑے اجڑوا دیے, جنہوں نے اپنے بچوں کو نیزوں کی نوکوں پہ لٹکتے ہوئے دیکھ کر آنکھ نہ پسیجی, جنہوں نے وطن مال دن دولت سب کچھ قربان کر دیا ہو. ارے جب حضور دنیا سے رخصت ہو رہے تھے صحابہ کرام کے کلیجے پڑ رہے, یہی تاریخ تھی. اور ثابت یہ ہو گیا کہ آدم صفی اللہ نہ رہے, موسیٰ کلیم اللہ نہ رہے, اور ہم کیا رہیں گے جب رسول خدا نہ رہے. تم اور میں کیسے اس دنیا میں ہمیشہ رہیں گے؟ اللہ کی پاک پیغمبر بھی دنیا سے رخصت ہو گئے. اس لیے فرمایا کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون, کھا لو پی لو مزے اڑا لو, پر سودا چند دنوں کا ہے, ہو تم پرلے درجے کے مجرم. سنن کی روایت میں ہے آخری وقت ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, مرض الموت ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالی عنہا, خاتون جنت فاطمۃ الزہرا ہے رضی اللہ تعالی عنہا, پریشان ہیں دونوں. کبھی بے ہوشی ہوتی ہے, کبھی ہوش آ جاتا ہے, بخار بڑا شدت کا. بالآخر فرمایا میری عائشہ ٹھنڈے پانی کا پیالہ لیا, سمجھی میرے محبوب کو پیاس لگی ہوگی, دوڑی دوڑی گئی پانی کا پیالہ لے آئی, اشارہ کر دیا یا رکھو, رحمت والا ہاتھ بھی گو کر چہرے انور پہ چھینٹے مارنے شروع کر دیے. فرماتی ہے میرا دل دکھا, او میرے محبوب کیا ہوا, کیا بنی, کیا تکلیف پہنچی؟ فرمایا میری عائشہ تو نہیں جانتی موت کتنی گھبراہٹ والی چاہے. فرماتے ہیں پریشان تو تھے ہی, دروازے پہ دستک ہوئی اور آواز آئی مجھے اس گھر میں داخلے کی اجازت ہے؟ فاطمہ تو سارا اپنے ابا کی غم میں پریشان ہے, کہہ بیٹھی او دیہاتی گوار کہیں کے, او بے عقل میرے ابا بے ہوش ہے, تجھے اجازتوں کی پڑی ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی فاقہ ہو گیا, فرمانے لگے او میری لخت جگر, او میری نوری نظر, کسے دیہاتی کہتی ہو, کسے گمار بتا رہی ہو؟ یہ تو وہ ہیں جو عورتوں کا سہاگ اجار دے, یہ تو وہ ہیں جو بچوں کو یتیم بنا دے, یہ وہ ہیں جو کوٹھیوں کو خالی کر دے, بنگلوں کو اجار دے, شہروں کو ویران کر دے. سنن کی روایت میں ہے اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ میاں کا سلام پہنچایا اور اجازت چاہی. روح مبارک کو قبض کرتے کرتے جب گھٹنے مبارک کے قریب پہنچے تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسرائیل تکلیف ہو رہی ہے, تکلیف محسوس کر رہا ہوں. عرض کیا میرے آقا کیا مجال ہے کہ میں آپ کو تکلیف دوں؟ او شہنشاہ کائنات جس کے لیے دو جہان پیدا کیے گئے آپ کو تکلیف پہنچانے کا کیا مطلب؟ فرمایا تم تکلیف دے نہیں رہے اور مجھے تکلیف ہو رہی ہے, امت کے جن لوگوں کو دکھ دو گے ان کی جان کو کیا بنے گی؟ آج میری تمنا ہے, آج میری آرزو ہے, آج میری حسرت ہے کل امت کے دکھوں کو آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چھاتی پہ ختم کر لے, میری امت کو دکھ نہ دینا, نام میرا لے جہنم میں جلے کیسے گوارا کروں گا. سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہے بالکل آخری وقت میں آواز بست ہو رہی تھی, صرف لب حرکت فرما رہے تھے, میں نے کان لگا کے سنا تو آواز آ رہی تھی ربی حبلی امتی,
ربی حبلی امتی، او مولا میری امت کو معاف کر دے۔ اس وقت میں بھی اس نبی کی وفا دیکھ اور اپنی چفا دیکھ، ہم ان کے نظام ان کے شریعت کے ساتھ کیا معاملہ روا رکھے ہوئے ہیں۔ ارے آج ہمیں کالی کملی والے کی شکل سے بھی پیار نہیں، آج ہمیں حضور کی سنت سے پیار نہیں، بدعات کو سنت کی جگہ لے آئے اور توحید و رسالت کو صاف رکھنے کے بجائے شرک کے انبار ہم نے لگا دیے۔ تو مقصد نبوت جو ہے وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں اللہ میاں نے اس لیے بھیجے کہ پوری دنیا کے کالے ہوں گورے ہوں، امیر ہوں غریب ہوں، شہنشاہ ہو فقیر ہو کوئی بھی ہو، لیکن کالی کملی والے کے قدموں میں نجات ہے۔ میرے نبی کی غلامی کرو تاکہ نجات پا سکو۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرمائے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔